Bien, papi, bien. فرش پہ بیٹھنے والوں کو عرش پہ بیٹھنا مبارک ہو. جبوش خیر مبارک. مالک ملک اللہ آج کے دن کا صدقہ واسطہ اہل بیت کا, واسطہ محمد اہل بیت کا. مانیے جشن کے مالک رزق مال جان وقت رات میں اضافہ فرمائے. اس طرح کی ہزاروں عیدیں آپ کے نصیب ہوں. مالک ملک اللہ واسطہ ہے محمد اہل بیت کا. جو شرعی حاجات لے کے بیٹھے مالک سب کی شرعی حاجات قبول و منظور فرمائے. میرے سمیت تمام کی مالک عبادت کو قبول و منظور فرمائے. ایک ایسی صلوات پڑھیں کہ کچھ پڑھنے کو جی چاہے. فقیر کی نگری میں بیٹھے ایک ایسی صلوات پڑھے کہ امام رضا بادشاہ کا حرم یاد آ جائے. تین شبان امام حسین علیہ السلام کے ساتھ منسلک ہے, چار شبان جناب عباس کے ساتھ. چار شبان کل لے کل دا کر کل پڑھ سن, میں تین شبان ہی پڑھ سن. ٹھیک ہے کہ حسین سارے نظام شمسی کو انگلیوں سے چلا رہے ہیں. حسین سارے نظام شمسی کو انگلیوں سے چلا رہے ہیں. حسین سارے نظام شمسی کو انگلیوں سے چلا رہے ہیں. حسین بھٹکوں کو اب بھی علم کے نیچے بلا رہے ہیں. مزین بھائی اگلی دو لائنوں تو اندازہ لینا میں نے کتنا پڑھنا ہے. حسین سارے نظام شمسی کو انگلیوں سے چلا رہے ہیں. حسین بھٹکوں کو اب بھی علم کے نیچے بلا رہے ہیں. حسین بھٹکوں کو اب بھی علم کے نیچے بلا رہے ہیں. ہمیں ہمارے خدا کے دی کے زمانے بھر کو بتا رہے ہیں. جہاں میں جتنے یزید بھی ہیں اسی کا لنگر تو کھا رہے ہیں. جہاں میں جتنے یزید بھی ہیں اسی کا لنگر تو کھا رہے ہیں. بتا مجھے کہ تو روز معاشر نبی کو کیا منہ دکھا سکے گا. تو مالک خلد کا ہے دشمن, تو کیسے جنت میں جا سکے گا. جس کی شابان سے جان پہچان ہے, جس کی شابان سے جان پہچان ہے. زبان ہلا کے تائید کرنی ایس کرتے تھے, سر نہیں ہلانا. جس کی شابان سے جان پہچان ہے اس کے دامن میں بخشش کا سامان ہے. ان دنوں میں بھی جو یاری نہ کہے میں اسے کیا کہوں, بس وہ شیطان ہے. جس کی چلو چار لینا ہور پڑھ دے لیا کہ مکروز کی نہ ہو یہ زمانہ حسین کا. جب خود خدا ہوا ہے دیوانہ حسین کا. اے ملا تیرے وجود پہ لعنت ہے اس لیے دل میں یزید پیٹ میں کھانا حسین کا. جیے بھائی جیے ملنگ جی آپ جیے. امام جی بہت شکریہ, آپ کو بھی مبارک ہو. سیدہ سلامت ہے.
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ سیدھے شروع کم از کم چار جی بھائی چار سے پانچ قصیدے پڑھنے مزین میرے بعد بہت ہی میرا بھائی علی میسم تشریف فرمائے شاید بھائی تشریف فرمائے اتھے ہی 14 پڑھ دئیے اچھا ٹھیک ماشاءاللہ ماشاءاللہ پڑھیے قصیدہ خدا کی خدا کو چین آ گیا کسا کو سجانے حسین خدا دی قسم ہے اج تے جشن پڑھن دا لطف آنا ہے کیونکہ اگے وہ بندے نہیں بیٹھے جڑے ہلچل مارتے ہیں خدا کی خدا کو چین آ گیا کسا کو سجانے حسین آ گیا کسا کو سجانے حسین آ گیا وہ صحرا جو کانٹوں کی جاگیر تھی وہاں گل کھلا وہ صحرا جو کانٹوں کی جاگیر تھی وہاں گل کھلانے حسین آ گیا وہاں گل کھلانے حسین آ گیا کتنا یہ ہاتھ اولا رکھنا وہاں گل کھلانے حسین آ گیا وہاں گل کھلانے حسین آ گیا قدم جن کے چھو کے گزرتے گئے وہ سر بھی جنت سے بڑھتے گئے میرا جی شو پہ ہو زمین پہ کرانے بابا جان گل بھائی حسین آ گیا پڑھے چھ زمین پہ کرانے حسین آ گیا زمین پہ کرانے حسین آ گیا نبی کی شریعت پہ مشکل پڑی مدد کے لیے آیا ابلی علی خدا تو ہے نا سر سبھی کا مگر خدا کو بچانے حسین خدا
تو ہے نا سر سبھی کا من ہے خدا کو بچانے حسین آ گیا خدا کو بچانے حسنین بھائی بخاری بادشاہ میں نے شعر پڑھنا نہیں تھا لیکن آپ آگے اب شعر پڑھنا ادھر واجب ہے راہب نے اپنے سات بیٹے اکٹھے کر کے ان کے درمیان میں بیٹھ کر ان کو نصیحت کی راہب میرے خدا دی قسم کل ایتھے اے شیر تے میرا جشن ہو گیا سر اٹھاؤ راہب سات پتراں دے پاس نے کیڑی گل کیتی ہے خدا کی قسم یہ جو تقدیر ہے یہ زہرا کے بیٹوں کی تحریر ہے اوئے ہوئے ہوئے اللہ اکبر راہب سات پتراں دے پاس نے کیڑی گل کیتی خدا کی قسم یہ جو تقدیر ہے یہ زہرا کے بیٹوں کی تحریر ہے میں مایوس ہو کے چلا جس گھڑی مقدر جگانے حسین مایوس ہو کہ چلا جس گھڑی مقدر جگانے حسین آ گیا مقدر جگانے حسین آ گیا خدا کی خدا ای کو چین آ گیا کسا کو سجانے حسین آ گیا وہ پڑھنا ہے ابھی تو میں شروع ہوا ہوں سارے جشن چھوڑ کے آپ کے پاس آیا ہوں ابھی تو میں شروع ہوں ابھی تو ایسے سلف مارا ابھی تو گاڑی بھجانی ہے امام زمانہ سلامت رکھے جی سیدہ سلامت ہے میرا دل ہے آپ کو دیکھ کر ایک قصیدہ سلو سلو میٹھا میٹھا اور پڑھوں جہاں قرآن ہے اترا وہ گھر حسین کا ہے جہاں قرآن ہے اترا پڑھو یہ ہر جگہ نہیں پڑھا پیچھے کل پڑھا یہ قصیدہ ایم بی بی ایس ڈاکٹر تھا وہ میرے سامنے بیٹھا ہوا تھا تو میرا دل کیا اس کو یہ قصیدہ سناؤ لیکن نہیں گوجرے ہاں وہ بڑا پیار کر جہاں قرآن ہے اترا وہ گھر حسین کا ہے شفا ہے خاک میں جس کی وہ در حسین کا ہے قرآن ہے اترا وہ گھر حسین کا ہے شاید بھائی آپ کی نظر ہے شیر یہ آپ کے ہاتھ میرے لیے باعث فخر ہے سر اٹھاؤ حلال یوں ملک لحد میں کہیں گے کفر ہے قلب کا ملک لحد میں کہیں گے کفر ہے قلب کا اسے نہ چھیڑو گے یہ تو بشر حسین کا ہے بشر حسین کا ہے کفن حسین کا ہے یہ دار حسین کا ہے یہ گھر حسین کا ہے
शेर बहुत खूबसूरत, मेरा पसंदीदा शेर जो आपकी झोली में डालने लगा हो, तुसी हाथ खोलो मत, तुहानू नारा लाना पै जावे थोड़े नाल। मैनू नींद आ रही है, ऐसे ऐसे कर रहे ऐसे सदके। ए शेर तेरी नजरी, ये दर हुसैन का है, ये घर हुसैन का है, खुदा का दे भी नहीं था, लरज उठा क्यों यजी। ओए होए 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 होए, खुदा का दे भी नहीं था, लरज उठा छुपा हुआ है जो दिल में, वो डर हुसैन का है। जहां कुरान है उतरा वो घर हुसैन का है। तबीयत लगी जनाब जी, दो उर्दू के, अब पंजाबी का, फिर दो, एक उर्दू का, फिर पंजाबी का। कुरान पाक में रसूल खुदा को यासीन कहा गया है, इसका मतलब क्या है? ऐ सैयद सरदार। हजरत आदम को नहीं कहा गया, हजरत ईसा को नहीं कहा गया, हजरत मूसा अलैहि सलाम को नहीं कहा गया, फकत हजरत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया है यासीन। चाचा जी क्यों आख्या गया? यासीन मुस्तफा है, एक करम हुसैन दा है। किस जन्नत को ला रहे, किस जन्नत को ला रहे? मुजैन भाई ये हाथ सलामत रहे। यासीन मुस्तफा है, यासीन मुस्तफा है, एक करम हुसैन दा है, अरशात एक खुदा है, अरशात एक खुदा है, एक करम हुसैन दा है। ओए होए भाई थोड़ी आवाज करो, करम हुसैन ला है, एक करम हुसैन ला है। सदके जावा कुल जी, मैं सदके जावा। यासीन मुस्तफा है, एक करम हुसैन, और भी किसी नु पाबंदी नहीं, एक करम हुसैन ला है। चाचा जी जल्दी आवे, मेरा नूर दी कलम ना लिखो है शेर है। बुखारी बादशाह हुसैन अलैहि सलाम को झूले से रसूल खुदा अपने सीने के साथ लगाया, कदी लब चुम दे, कदी रुखसार चुम दे, कदी मथा चुम दे, कदी जुल्फा चुम दे, कदी गला चुम दे। जे सिर लाया मेरा हां दुखी, गला च चुमया दा फरमाया जमी जमीरा, मेरे महबूब नु पैगा फजा, केड़ा पैगा फजा, जुल्फाएं तेरिया में खुदिया पे आके चुमदा, राखीदा अगर करम हुसैन दा है, अरशात एक खुदा है, अरशात एक खुदा है, एक करम हुसैन दा है। केड़ा जी है जरा शाह शमती नगरी जश्न मना है ते सिर हलावे, रसूल खुदा पुत्र नु चा के अली बादशाह दे हत्थां दे दिता है, अली बादशाह सीने न ला के मत्था चुम के जड़ी गल की थी, सिर उठाओ हला ली, मजे हर बना के मैं को जाहिर होया चली।
ارشاد ایک خدا ہے ایک کرم ارشاد ایک خدا تس مینو دیتے کیوں انہوں نے دیتے ارشاد ایک خدا ہے ایک کرم حسین دا ہے تو طبیعت ہے شیر پڑھیے ارشاد ایک خدا ہے آپ جی ہیں میری سونا ادھر سونا کھلو کے نان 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 کہ حلالی جو بھی ہوتا ہے بات اس کی ایک ہوتی ہے کیونکہ علی مرتضیٰ کی اسے ٹھیک ہوتی ہے علی مولا کا نعرہ چشمے میں وہی لگاتا ہے حدیث نبوی ہے کہ اس کی اماں نیک ہوتی ہے ارشاد ایک خدا ہے کرم علی بادشاہ ہتھاں تے چا کے سینے نال لا کے متھا چوم کے بابا جان جڑی گل کیتی مس ہر بنا کے میں کو ظاہر ہویا جلیے شبیر ہی بچا تو باقی رہا علی ہے نافذ میری ولا ہے کرم حسین اجازت ہے نافذ ہی میری ولا ہے کرم بہت شکریہ کرم حسین دا ہے یہ جو کھڑے ہیں شیر پڑھوں آپ کی نظر کروں نہیں نہیں مفت نہیں سن رہے اے ہنے ویکھ لینا کلمہ رسول کا پڑھتا ہے مخالفت حسین کے گھوڑے کی کرتا ہے کلمہ رسول کا پڑھتا ہے مخالفت حسین کی عزاداری کی کرتا ہے حسین دے جشنہ کی کرتا ہے انہاں لوگاں دے پاس اس دیکھ شاہ شم دی نگری چمون سے میں دی گیڑ گل کے دی آئی مسلم نے بشر لا پڑھتا جو لا الہ ہے اس لا الہ دے اندر سجدہ حسین لکھ واری انہاں لوکاں دے پاس ڈے کے شاہ شم سرکار دی نگری چ کیڑی گل کیتی مسلم نے بشویا پردا جلا الہ ہے اس الہ دے اندر سجدا حسین دا ہے قائم جلا الہ ہے کرم حسین کرم حسین دا ہے کوئی طبیعت لگی جناب دی طبیعت لگی جناب دی
کل مزین بھائی ابھی تمغہ فائنل تو نہیں ہے کیونکہ میں چوتھ ہو گیا فائنل ٹھیک اچھا کل جس قصیدے پہ مجھے یہ بتا رہے ہیں کہ مجھے تو ابھی پتا نہیں انہوں نے بولا تھا کل اناؤنس کریں گے لیکن مزین بھائی کہہ رہے ہیں جی اس قصیدے پہ تمغہ فائنل ہو گیا ہے کل کوٹلہ حاجی شاہ بخاری صاحب اس مصرع ثانی فرد اولا پتہ نہیں میں نے کتنی بار پڑھا ہے کوئی عجیب روحانیت آئی دین خدا جناب سیدہ سلام اللہ علیہ دی آغوش مبارک حسین علیہ السلام تین شبان نو جلوہ فگن ہوئے تے دین خدا ویکھ کے مسکرا کے جڑی گل کیتی سناواں اللہ دا دین چاچو سائیں مسکرائے حسین علیہ السلام نو ویکھ کے تین شبان والے دن بخاری صاحب جو بات کی ہے بتاؤں میں زندہ رہوں گا ہمیشہ ہمیشہ کہ مجھ کو بچا لے حسین آ گئے حسین بھائی آپ بھی یہاں سلامت رہے اللہ اکبر اللہ رب العزت دی مسکرا مسکرا کے حسین بادشاہ دے پاس لے کے گل کیتی آئی میں زندہ رہوں گا ہمیشہ ہمیشہ کہ مجھ کو بچا لکھنؤ میں نہ پڑھیں تو کہاں پڑھیں کہ مجھ کو بچا لے حسین آ گئے بنا جسم کیسے خدا بولتا ہے جہاں کو دکھا لے حسین آ گئے جسم کیسے خدا بولتا ہے جہاں کو دکھانے حسین آ گئے اللہ رب العزت صفت ہائی صفاتی نام ہائی یا باقیو ہے کہ نہیں اس کا مطلب کیا ہے ہمیشہ رہنے والا اللہ دا دین مسکرایا ہے ہن یا باقیو دا استعمال کیویں ہویا ہے اللہ دا دین مسکرا کے کیڑی گل کیتی گئی یا باقی ہے جو صفت میرے خدا کی خدا نے وہ شان میں ہے دکھا دی کیڑا شیعہ دے ہاتھ لیا کیڑا شیعہ دے ہاتھ لیا سب کے علاوہ سر اٹھاؤ ہلالیو سر اٹھاؤ ہلالیو یا باقی جو سجدہ وہ سجدہ سجا لے حسین آ گئے میری زندگی کی بقا ہے جو سجدہ وہ سجدہ سجانے سجدہ سجانے یہاں سلامت رہے حسین آ گئے اللہ دا دین مسکرا مسکرا کے کیڑی گل کیتی آئی میں ہر شے سے پیارا ہوں اپنے جلی کو محافظ بنا مسکرا مسکرا کے کئی گل کی آئی میں ہر شہر سے پیارا ہوں اپنے جلے کو محافظ بنایا ہے میرا علی کو میری دھڑکنوں میں ولائے علی کو یہ سانسے دلا دھڑ
دھڑکنوں میں ولائے علی کو خورشید فلک راز کی ادنی سے کلی ہے آ گئے ہو اور اس کو بھی یہ ثروت اس در سے ملی ہے ارے عباس کے جلووں سے روشن ہے زمانہ ہر چیز کا مرکز تو حسین ابن علی ایک منٹ میں شیر پڑھیا کتے نہیں اے شیر تواڈی نظر کر لگا اللہ دا دین مسکرا کے کہڑی اے تسی جانو دا جانے تے مولا جانے اللہ دا دین مسکرا کے کہڑی گل کیتی ائی لوا بے محمد اس کی فضا ہے یہ کہہ دے جو سب جو خدا نے کہا وہ تو آگے ہے جو بات آپ کی جھولی میں ڈالی ہے اللہ دا دین مسکرا کے کہڑی گل کیتی ہے لوا پہ محمد اس کی غذا ہے یہ کہہ دے جو سمجھ کلام ہے گل خالی لے جانی نہیں نہیں یار کروں گا جشن مولا بھائی چھوڑ دیں حسین سحر مستند اچھا گود زہرا میں مولا حسین آ گیا اس کی توحید پہلے تو خطرے میں تھی یہ جو آیا تو اس کو بھی صدقے جاواں قصیدہ مکتا سی لیکن نہیں مکتا نہیں شرف شیر پڑھا پڑھوں حسین سلیم بھائی پڑھوں مزے ہیں بھائی نہ اللہ دا دین مسکرا کے کیڑی گل کیتی ہے میں اس کے کرم رکھوں گا حشر تک کسی کا ذکر میں کروں گا جنت میں بلا لیا خدا کی قسم کیڑی جنت بلا لیا کے جاوا سر اٹھاؤ حلال اللہ دا دین مسکرا کے کیڑی گل کیتی ہے میں اس کے کرم سکلا خدائی بھی جس کو وہ قرضہ چھڑانے حسین آ گئے ایسے نہیں ایسے نہیں ہاتھ اٹھا گیا آج کے دن کا صدقہ یہ میری جھولی ہے میرے تین بھائیوں کو مولا حیاتی علی پتر عطا فرمائے مزین بھائی بخاری صاحب اور اشفاق جیو بھائی کیونکہ جشنچ بدبختن بخت لگ دیں
مالک ان کو آج کے دن کا صدقہ، حسین کے گہوارے کا صدقہ، مولا اولاد نرینہ عطا فرمائے، حیاتی والے پتر عطا فرمائے، آغا سجاد صاحب کو بھی مولا حیاتی والا پتر عطا فرمائے، اور جو مائیں بہنیں بھائی بے اولاد ہیں، مالک آج کے دن کا صدقہ اولاد نرینہ عطا فرمائے۔ ایک قصیدہ چار شبان کا پڑھ دئیے، پڑھ دئیے مولا غازی دا۔ بلاغت نبی کی، شجاعت علی کی، علی میر صاحب بہت بڑے باپ کے بیٹے، بلاغت نبی کی، شجاعت علی کی، کھلی آیتوں میں تو غازی بنا نبی کی، شجاعت علی کی، کھلی آیتوں میں تو غازی بنا ہے، بلاغت نبی کی، شجاعت علی کے، بلاغت نبی کے، شجاعت علی کے، زندگی ہوئے جی، بلاغت نبی کی، شجاعت علی کی، بلاغت نبی کے، شجاعت علی کے، بلاغت نبی کے، شجاعت علی کے، کھلی آیتوں میں تو غازی بنا ہے، نگاہوں میں غازی کے زہرا چھپی ہے، نگاہوں میں غازی کے زہرا چھپی ہے، نگاہوں میں غازی جڑا شیعہ جڑا سیرا لا چھپی ہے، تبھی دور ڈالے کے پرچم کھڑا امام زمانہ آپ کو سلامت رکھے، تبھی تو ردالے کے پرچم کھڑا ہے۔ بھائی میرا شعر بڑا قیمتی ہے، خدا گواہ صرف چار پانچ منٹ بیٹھ جائے۔ تبھی تو ردالے کے پرچم کھڑا ہے، تبھی تو ردالے کے پرچم کھڑا ہے، تبھی تو ردالے کے پرچم کھڑا ہے، جنہیں اپنے کاندھوں پہ سرور اٹھائے، جنہیں اپنے کاندھوں پہ سرور اٹھائے، وہ حسنین غازی کا چھولا چھلا، سرور اٹھائے، اپنے کاندھوں پہ سرور اٹھائے، جنہیں اپنے کاندھوں پہ سرور اٹھائے، وہ حسنین غازی کا چھولا چھلا، حجاب الہی نے کپڑے بنا، حجاب الہی نے کپڑے بنائے، حجاب الہی نے کپڑے بنائے، حجاب الہی نے کپڑے بنائے، تبھی تو یہ غازی وفا کا خدا، اللہ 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 اللہ
زندہ تذکرہ عباس ہے جی ہاں اور اس سخیے کربلا کا مرتضی عباس ہے ارے مرتضی ہے راز مخفی ہر ادا عباس ہے ارے بعد سجدہ فاطمہ کی ہر دعا عباس ہے سن لوگوں میرے کو بھی چار لینا کہ جب بھی جشنوں کے جلوس میں نظر جاتی ہے اچانک کی بات جو دل میں اتر جاتی ہے کیڑی ہاتھ کاٹے تھے علمدار کے جن لوگوں نے ان کی رات علم دے کے ڈر جاتی ہے شیر پڑھنا نہیں سی میرا قصیدہ مقدہ سی کیونکہ بھائی نے تصویریں ہی نہیں کھینچی کہ میں اندروں آف ہو گیا لیکن نہیں نہیں تو سن لو تمہارے علم کا سہارا نہ ہوتا کبھی پانیوں کا کنارا نہ ہوتا امام زمانہ سلامت ہے پلیز سٹ ہیئر پلیز چار لائنیں سن کے پھر بیٹھ گئے کہ جلال حیدر کرار کے آکاش بیٹھے ہیں جلال حیدر کرار کے آکاش بیٹھے ہیں جنہیں کہتے ہیں سب اہل حرم وہی آس بیٹھے ہیں منافق ڈر کے مارے فرش عذاب نہیں آتا اسے معلوم ہے اس فرش پر عباس بیٹھے ہیں پڑھیے جا ہے کہ زندہ رہنے کے لیے شاہ کی عزا کافی ہے ہوں میں دونوں دن ہی پڑھنی پرچم بھی ہوا بڑی سونے لگے ہوں پڑھتا کہ زندہ رہنے کے لیے شاہ کی رضا کافی ہے ہمیں تو بس فاطمہ زہرا کی دعا کافی ہے چاہے جتنی بھی مخالف ہو زمانے کی ہوا ہمیں تو عباس کے پرچم کی ہوا کافی ہے میرے دل کی سزا یا حسین سب کو ہو مرحبا یا حسین میرے دل کی صدا یا حسین سب کو ہو مرحبا یا حسین میرے دل کی صدا یا حسین سب کو ہو مرحبا یا حسین میرے دل کی صدا الحمدللہ شاہ شمس کی نگری میں فقیر کی نگری میں سب جشن منانے آئے ہیں ذرا ہاتھ اٹھاؤ ہاتھ اٹھاؤ ہوں لہرا کے بابا سے بلند آخر میرے دل کی صدا یا حسین سب کو ہو مرحبا یا حسین ذرا لائیو کوریج والے ذرا کیمرہ اپنا گھمائیں اور لوگوں کو دکھائیں کہ شاہ شمس کی نگری میں موالیے نے حیدر کرار کیسے جشن منا رہے ہیں میرے دل کی صدا یا سب کو ہو مرحبا یا حسین بھائی آپ کیوں نہیں ہاتھ اٹھا رہے کیوں نہیں ہاتھ اٹھا رہے حسین بھی آپ سدا یا حسین صدا یا حسین
سب کو ہو مرحبا یا حسین، اس کی نسل میں غیرت رہے گی جسے کہا یا حسین. کس نور کی، کس نور کی آمد ہوئی سجدے میں ہے فاطمہ، ہر دور کے یزید کا ہونے لگا خاتمہ. بندہ شیعہ ہوئے اور جشن منانے کے لیے آیا ہو تے زمین مل کے پوے، جس کی ماں نے دودھ نہ دلی پڑھ کے پلایا، بات اس بندے کے ساتھ ہے، دوسرے بندے کو چھٹی، زمین مل کے پوے ہو ہی نہیں سکتا. سرکار فطرت کو پر ملے، فطرت پھر اڑ جائے. جب اپنی پرواز سے پہنچے نا جہاں اڑتا تھا، سرکار وطن مم اسلی مجھے بھائی سرکار جبریل اڑتے اڑتے کو آ کے آدھے فطرت تو پھر ہی گلا شروع کر دیتی. اگے کتنے ہزار سال بعد تڑے سرکار فطرت مسکرا کے جناب جبریل دے پاس لے کے کیڑی گل کیتی ہے، مصروف ہوں غرور میں اب کوئی بھی ڈر نہیں. زمین مار کے ہو نہیں سکتا، فطرت کا تو سرداری ہے